السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورہ لہب کی آیت نمبر 4 کا ترجمہ اور تفسیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ, اور اس کی بیوی بھی لکڑیاں ڈھوتی ہوئی. تفسیر, ابو لہب کی بیوی ام جمیل کہلاتی تھی اور وہ بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد کی دشمنی میں اپنے شوہر کے ساتھ برابر کی شریک تھی. بعض روایتوں میں ہے کہ وہ رات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد کے راستے میں کانٹے دار لکڑیاں بچھا دیا کرتی تھی اور آپ کو طرح طرح ستایا کرتی تھی. اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.